انا اٹھا توبہ استغفار یار, میں کہہ رہا تھا کہ اب جینے کا کوئی مقصد نہیں بتا ہے, اور ہمارے پاس جو 15 روپے تھے ہم نے اس کی بیڑی پی کے بھوک دی ہے یار. بڑا مزہ آیا تھا ایمان سے. اب یہ دنیا ہمیں جینے نہیں دے گی رخسانہ, اب ہم پانی میں ڈوب کے خودکشی کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے ڈن ہو گیا. میں جب 3 تک گنوں گا تم اور میں ساتھ کودیں گے تاکہ ہم اوپر بھی ساتھ ہی ملے رخسانہ. گڈ آئیڈیا, ڈن ہو گیا. 1 2 3 ہائے اللہ. منحوس خود کشی ہے میرا, میں کود رہی تھی. مجھے پتا ہے, مجھے پتا تھا تو نہیں کودے گی, تو ایسا کیا پیار نہیں تھی, مجھے پتا تھا کود رہی تھی. بکواس کرتی ہے.